अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। एक बहुत बड़ा कार्गो त्यारा जिसका ताल्लुक खलीज के एक बड़े मुल्क से बताया जाता है, इसराइल के सबसे हसास फौजी अड्डे की तरफ बढ़ रहा था। यह कोई आम तजारती परवाज़ नहीं थी और ना ही कोई मामूली फौजी मश्क। जब यह त्यारा इसराइल की फ़ज़ाई हदूद में दाखिल हुआ तो इसकी मंजिल वो थी जहाँ इसराइल के जदीद तरीन F-35 स्टेल्थ त्यारे मौजूद हैं। अब सवाल यह है कि आखिर इस परवाज़ के पीछे क्या था? क्या ये कोई खुफिया फौजी सामान था या फिर इससे भी बढ़कर कुछ और? क्या ये इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान बढ़ती हुई फौजी शराकत दारी की एक नई अलामत है? आज की इस वीडियो में हम इसी पुरस्रार फ्लाइट की तह तक जाने की कोशिश करेंगे। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक 3 अगस्त 2026 को एक इल्यूशन IL-76TD कार्गो त्यारा जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर 7QASU था और इसका ताल्लुक मलावी की रजिस्ट्रेशन वाली ज़ेबू एयर से बताया जाता है, अबू ज़ाबी से उड़ा और इसराइल के जनूब में वाक़ निवातिम एयरबेस की तरफ बढ़ा। अब ज़रा इस मुकाम की अहमियत का अंदाज़ा लगाएं। निवातिम कोई आम हवाई अड्डा नहीं, ये इसराइली फ़ज़ाइया का एक बड़ा बेस है और यहीं पर अमरीकी साख्ता F-35 लड़ाका त्यारे तैनात हैं, जिन्हें इब्रानी ज़बान में अदीर यानी ताकतवर कहा जाता है। अब सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस फ्लाइट की रिपोर्टिंग में एक अजीब सी उलझन भी है। मीडिया रिपोर्ट्स में पहले त्यारे का नंबर 7QASU बताया गया, लेकिन फ़्लाइट ट्रैकिंग की तस्वीर में एक और ही त्यारा 7QASJ दिखाई दे रहा था, जिसका कॉल साइन MZB9101 था। ये फ़र्क बहुत बड़ा है क्योंकि इससे त्यारे की शिनाख्त, इसके मालिक और इसके मिशन के बारे में मालूमात मुतासिर होती हैं। दोनों त्यारे ज़ेबू एयर के हैं और मलावी की रजिस्ट्रेशन पर हैं, लेकिन हकीकत यह है कि ये त्यारे मुसलसल मुत्तहिदा अरब अमारात के मुख्तलिफ मकामात जैसे लीवा, अरीफ और रासल खैमा से ऑपरेट करते रहे। इसलिए तज्जियाकार इन्हें महज मलावी की तजारती कार्गो फ्लाइट्स नहीं बल्कि UAE से मुंसलिक लॉजिस्टिक प्लेटफार्म करार देते हैं। अब अगर हम पीछे की तारीख देखें तो मालूम होता है कि ये पहली बार नहीं है जब कोई UAE से मुंसलिक त्यारा निवातिम पहुंचा हो। इससे कबल 2022 में UAE की फ़ज़ाइया के C-17 त्यारे भी इस बेस पर देखे गए थे और हाल ही में जून 2026 में एक और IL-76 जिसका रजिस्ट्रेशन TLATB था भी यहाँ पाया गया। तो ये कोई एक वाक़या नहीं बल्कि एक पैटर्न है और ये पैटर्न हमें अब्राहम एकॉर्ड की तरफ ले जाता है, वो तारीखी मुआहदा जिसने 2020 में इसराइल और UAE के ताल्लुकात को बाकायदा शक्ल दी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये तावन सिर्फ सफारती और इक़्तिसादी सतह तक महदूद नहीं रहा, बल्कि ये बराह रास्त फ़ौजी मैदान में भी उतर चुका है। 2026 में एक और बड़ा वाक़या पेश आया जब इसराइल ने अपना मशहूर आयरन डोम फ़ज़ाई दफ़ाई निज़ाम मुत्तहिदा अरब अमारात में तैनात किया। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना, ये वही आयरन डोम है जिसने इसराइल को रॉकेट हमलों से बचाया। अमरीकी सफ़ीर माइक हकाबी ने खुद इस बात की तस्दीक की कि इसराइल ने आयरन डोम की बैटरियाँ और इन्हें चलाने वाले अपने फ़ौजी एहलकार UAE भेजे थे। अब सोचिए, आयरन डोम जैसा इंतहाई हसास निज़ाम जिसकी टेक्नोलॉजी दुनिया के चंद ममालिक के पास है, इसराइल ने इसे अपनी सरहदों से बाहर किसी और अरब मुल्क में तैनात किया। ये कोई मामूली बात नहीं। इससे साबित होता है कि इन दोनों ममालिक के दरमियान एतमाद और इंटेलिजेंस ताउन की सतह बहुत बुलंद है। एक और अहम नुकता यह भी है कि इस तरह के फ़ौजी ताउन को एक नए तस्वर डायनेमिक सिक्योरिटी रजीम के तहत देखा जा रहा है। इसका मतलब है कि यह ताउन एक मजबूत और पायदार फ्रेमवर्क पर मबनी नहीं बल्कि ये बदलते हुए हालात, ख़ास तौर पर मुश्तरका खतरात के जवाब में लचकदार और मुतहर्रिक है। ये एक तरह से खामोश मुफाहमत से आगे बढ़कर एक नई किस्म का सिक्योरिटी इंतज़ाम है जो किसी बाज़ाब्ता मुआहदे के बगैर भी काम कर सकता है। अब आते हैं अपनी असल खबर पर, इस IL-76 फ़्लाइट पर। यहाँ एक बहुत बड़ा सवालिया निशान ये है कि आया ये परवाज़ वाकई निवातिम बेस पर उतरी भी या नहीं। तो सरकारी तौर पर इसकी कोई तस्दीक नहीं है और ना ही इसके कार्गो के बारे में कोई मालूमात है। ये फ़्लाइट ट्रैकिंग के डाटा की बुनियाद पर बताया जा रहा है कि ये इसराइल के जनूब की तरफ बढ़ रहा था, लेकिन हतमी तौर पर यह नहीं कहा जा सकता कि इसने निवातिम पर लैंड किया या नहीं। तो फिर इस फ़्लाइट की अहमियत क्या है? इसकी अहमियत इस मुमकिना पैगाम में है जो ये देती है। ये जाहिर करती है कि UAE और इसराइल के दरमियान एक ऐसा लॉजिस्टिक नेटवर्क बन चुका है जो इंतहाई अहम और हसास फ़ौजी मकामात तक रसाई रखता है। ये सिर्फ एक कार्गो फ्लाइट नहीं बल्कि स्ट्रैटेजिक सिग्नलिंग का एक ज़रिया भी हो सकती है, जिसमें खित्ते के दीगर ममालिक को ये पैगाम दिया जा रहा है कि ये इत्तेहाद मजबूत है और अमली इक़दामात में तब्दील हो रहा है। इस फ़्लाइट के बारे में सबसे दिलचस्प पहलू इसकी मुबहमियत है।
ایک طرف یہ ایک عام تجارتی کارگو طیارہ ہو سکتا ہے اور دوسری طرف یہ اسرائیل کے F-35 بیس پر خفیہ فوجی سامان یا ٹیکنالوجی پہنچا سکتا ہے۔ یہ مبہمیت خود میں ایک اسٹریٹجک فائدہ ہے۔ اس سے پہلے بھی یہی IL-76 طیارہ لیبیا، سوڈان اور یمن جیسے تنازعات والے علاقوں میں ہتھیاروں کی ترسیل کے لیے استعمال ہوتا رہا۔ یہ بات مختلف اقوام متحدہ کی رپورٹس اور انویسٹیگیٹو جرنلسٹ نے بے نقاب کی ہے۔ یعنی یہ طیارہ کوئی نیا کھلاڑی نہیں ہے بلکہ ایک تجربہ کار گن رنر ہے جو اب اسرائیل کی مدد کو پہنچا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اسرائیل کو UAE سے سپلائی لینے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ اس کی بڑی وجہ غزہ جنگ کے دوران اسرائیل کی معاشی اور عسکری حالت ہے۔ اسرائیل کو اپنے ڈیفنس سسٹمز، خاص طور پر آئرن ڈوم، ڈیوڈ سلنگ اور F-35 کے آپریشنز کے لیے بے پناہ وسائل درکار ہیں۔ یورپ سے کچھ ممالک نے ہتھیاروں کی ترسیل پر پابندیاں لگا رکھی ہیں۔ ایسے میں UAE ایک قابل اعتماد بیک ڈور ثابت ہو رہا ہے۔ UAE کے پاس خود بھی جدید امریکی ہتھیار ہیں اور وہ اسرائیل کے لیے ایک لاجسٹک ہب کے طور پر کام کر سکتا ہے۔ ایک اور اہم نقطہ جو سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ پرواز اس وقت ہوئی جب ایران اور اسرائیل کے درمیان براہ راست فوجی کشیدگی اپنے عروج پر ہے۔ اسرائیل نے ایران کے خلاف ممکنہ کارروائی کے لیے اپنی فضائیہ کو الرٹ رکھا ہوا تھا اور ایسے میں نواتم بیس پر اسپیشلائزڈ اسلحے کی ترسیل انتہائی اہم تھی۔ کچھ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ اس کارگو میں بنکر بسٹر بم یا طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل سسٹم شامل ہو سکتے ہیں جو صرف UAE یا امریکہ ہی فراہم کر سکتا تھا۔ یہ وہ ٹیکنیکل اسپیکٹ ہے جسے عام لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ F-35 ایک ڈیٹا سینٹرک فائٹر ہے۔ اس کے آپریشنل ریڈیننس اس کے سافٹ ویئر اور الیکٹرانک وارفیئر سویٹ پر منحصر ہے۔ اسرائیل کو اپنے طیاروں میں ایسی تبدیلیاں کرنی تھی جو امریکہ کی مرضی کے بغیر ممکن نہیں، لیکن شاید امریکہ اسے براہ راست نہیں دینا چاہتا تھا تاکہ عالمی برادری میں اس کی ساکھ متاثر نہ ہو۔ اس لیے UAE کو بطور انٹرمیڈیری استعمال کیا گیا۔ یہ پوری صورتحال پراکسی لاجسٹکس کی بہترین مثال ہے۔ دوستو، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس سے پہلے بھی ابراہم معاہدے کے تحت اسرائیل اور UAE کے درمیان درجنوں فوجی پروازیں ہو چکی ہیں، لیکن وہ زیادہ تر شہری ہوائی اڈوں پر اتریں یا انہیں خفیہ رکھا گیا۔ نواتم پر لینڈنگ اس لیے منفرد ہے کیونکہ اسرائیل نے پہلی بار کسی عرب ملک کے طیارے کو اپنے کراؤن جیول یعنی سب سے قیمتی اثاثے کے اتنے قریب آنے دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اعتماد کی سطح انتہائی بلند ہے۔ یہ محض ایک پرواز نہیں تھی، یہ اس بات کا اعلان تھا کہ UAE اسرائیل کی جنگی مشینری کا حصہ بن چکا ہے۔ اب اگر اس کا اثر پاکستان پر دیکھیں تو یہ صورتحال دودھاری تلوار ہے۔ ایک طرف پاکستان کا UAE کے ساتھ گہرا معاشی اور دفاعی تعلق ہے، ہمارے بھائی وہاں کام کر رہے ہیں اور پاکستان UAE کو دفاعی تربیت بھی فراہم کرتا ہے۔ دوسری طرف اگر UAE اسرائیل کی عسکری مدد کر رہا ہے تو یہ پاکستان کے اصولی موقف کے خلاف ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ کہا ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا جب تک فلسطینیوں کو آزاد اور خود مختار ریاست نہیں مل جاتی۔ UAE کے اس اقدام سے فلسطینی عوام کے ساتھ غداری کا احساس ہوتا ہے اور اس سے خطے میں پاکستان کے لیے سفارتی توازن برقرار رکھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ آئیے اس صورتحال کے دوسرے پہلو پر بھی نظر ڈالتے ہیں۔ کچھ لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا یہ طیارہ اسرائیل سے کچھ لے کر واپس بھی گیا؟ اسرائیل الیکٹرانک وارفیئر اور ڈرون ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہے۔ یہ بہت ممکن ہے کہ UAE نے اپنی فضائیہ کے لیے ایسی ٹیکنالوجی حاصل کی ہو جسے وہ امریکہ سے براہ راست نہیں خرید سکتا، خاص طور پر وہ ٹیکنالوجی جو یمن میں حوثی باغیوں کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے۔ یہ ایک ٹو وے ٹریفک ہے۔ اسرائیل کو گولہ بارود اور پرزے ملے جبکہ UAE کو جدید ترین سرویلنس اور جیمنگ ٹیکنالوجی ملی۔ یہ اس پوری ڈیل کو اور بھی خطرناک بنا دیتا ہے کیونکہ یمن کی جنگ کا براہ راست اثر پاکستان کی سمندری سلامتی پر پڑتا ہے، خاص طور پر بحیرہ عرب میں۔ اب آپ سب کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ کیا پاکستان اس قسم کی سرگرمیوں کو روک سکتا ہے؟ براہ راست تو نہیں شاید، لیکن پاکستان کو اپنے سفارتی چینلز کے ذریعے UAE کو یہ ضرور بتانا چاہیے کہ اسرائیل کی عسکری مدد کرنا فلسطینیوں کے خلاف ظلم میں شریک ہونے کے مترادف ہے۔ تو دوستو، یہ تھی اس پراسرار فلائٹ کی کہانی۔ یہ کوئی عام واقعہ نہیں بلکہ یہ مشرق وسطیٰ کی بدلتی ہوئی جیو پولیٹکس کا ایک عکاس ہے، جہاں پرانے دشمن نئے اتحاد بنا رہے ہیں اور خفیہ کارگو فلائٹس نئی حکمت عملیوں کا حصہ بن رہی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ نیچے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے اس طیارے میں کیا تھا؟ کیا یہ محض ایک تجارتی سامان تھا یا کوئی خفیہ فوجی ٹیکنالوجی؟ ہم آپ کے جوابات کا انتظار کریں گے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔
پاکستان زندہ باد.